ब्रेक के बाद आपको प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे। मुल्की तारीख में हमने ये पहली बार देखा कि यकमुश्त 9 रुपए से जायद की कमी की गई पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में, और वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से तमाम वज़राए आला को खतूत लिखकर ये आगाह भी किया गया कि जो फायदा है उसको आवाम तक मुंतकिल भी किया जाए। लेकिन ऐसा लगता नहीं है कि इसका फायदा आवाम तक मुंतकिल उस तरह से हो पाया। खास तौर पर अगर कराची के आवाम की हम बात करें, 16 माह के बाद हमने ये देखा कि पेट्रोल की कीमत 100 रुपए से कम की सतह पर आई है, कि आलमी मार्केट में जो खाम तेल की कीमतें हैं उसमें भी कमी की गई थी, और उसी हिसाब से पाकिस्तान के अंदर भी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी की गई। हुकूमत ने फी लीटर पेट्रोल पर मुख्तलिफ टैक्सेस की मद में 25 रुपए से जायद हुकूमत वसूल करती है, जबकि गुज़िश्ता माली साल के दौरान हुकूमत ने सेल्स टैक्स की मद में 500 अरब रुपए वसूल किए थे, जिसमें से 237 अरब रुपए सिर्फ पेट्रोलियम मसनूआत से वसूल किए गए। हुकूमत ने बिलाखिर एक सख्त फैसला जरूर किया जो कि अवाम के फायदे के लिए था, और वो ये था कि यकमुश्त 9 रुपए से जायद की कमी की गई, और इस बात को यकीनी बनाने की कोशिश भी की गई कि पेट्रोलियम मसनूआत में कमी का फायदा अवाम तक मुंतकिल हो। लेकिन कराची के अवाम इस फायदे से हमें महरूम नजर आते हैं। इस हवाले से हमारे नुमाइंदे अली इमरान सैयद ने एक रिपोर्ट तैयार की है, आइए आपको दिखाते हैं। बेहंगम और उसूल ज़वाबित से आरी पब्लिक ट्रांसपोर्ट्स का दुनिया भर में मुकाबला हो तो कराची बाजी ले जाए। छतों पर भी मुसाफिरों को बिठाने जैसी अनोखी मिसालों से लेकर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का असर अवाम तक मुंतकिल न करने जैसी हठधर्मी शायद यहाँ ही देखने को मिले। हुकूमत की आंखों में आंखें डालकर किराए कम न करने की मंतक ट्रांसपोर्टर्स ये पेश करते हैं कि 3 साल से किरायों में कोई इजाफा नहीं हुआ, और ये कि बसें CNG पर मुंतकिल हो गई हैं जबकि कीमतें डीजल की कम हुई हैं। बीच में किराया कम किया हमने लेकिन उसके बाद CNG फिर बढ़ गई, और जो ये सहूलियात हमें तो कुछ भी नहीं मिला। रोड के ऊपर यहाँ से जाते हैं नई कराची तो वहाँ 500 का चालान है, वहाँ से यहाँ आते हैं यहाँ से भाई नगद चालान है। अवाम बसों के किराए में इजाफे के मामले को अलग रुख से देखते हैं। उनके मुताबिक बस वालों का पिछले 2 सालों से किराए में इजाफा न किया जाना चिंची रिक्शों के कंपटीशन के बाइस है, वरना सिंध ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट की मिली भगत से किरायों में इजाफा कभी मुश्किल नहीं रहा, और ये भी कि CNG पर बसों की मुंतकली के दौरान तक बस मालिकान किरायों में मुसलसल इजाफा करते गए। 3 साल पहले ये 20 रुपए लेते थे, इसके बाद अचानक डीजल के हिसाब से जब से CNG में आए फिर उन्होंने 25 रुपए कर दिए। सवाल ये है कि सिंध ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट वाकई ट्रांसपोर्ट निज़ाम का निगरां है, या ये कि इस डिपार्टमेंट के बॉसेस अपने दौर के दौरान गाय से ज्यादा दूध निकालने को ही अहम तरीन मकसद समझते रहे हैं। किसी तरह से रिलीफ है ही नहीं आवाम को, न ट्रांसपोर्ट में न किसी भी चीज में। वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से हिदायत के बावजूद सिंध में बस मालिकान की जानिब से किराए कम नहीं किए जा रहे, जो आला तरीन सतह से आने वाले हुक्म की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी है। बाज़ अफराद के नज़दीक सिंध ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट महज दफातर और तनख्वाहों पर बेफायदा खर्च का दूसरा नाम है। इंटीग्रेटर्स और बैक मिरर्स के बगैर बेहंगम चिंची रिक्शों और गंदी बसों पर चढ़े मुसाफिरों का अजब मंजर आश्कार कर देता है कि किरायों में कमी समेत पब्लिक ट्रांसपोर्ट का निज़ाम बेहतर करने में सिंध की शहरी और देही इलाकों के हुक्मरान कतन संजीदा नहीं। वफाकी हुकूमत और वजारत पेट्रोलियम के पास ये ऑप्शन मौजूद है कि ट्रांसपोर्टर्स की ना के बाद बसों के लिए CNG की कीमत पर खुसूसी टैक्स नाफिज कर दिया जाए। प्रोग्राम आज जियो न्यूज़ के साथ के लिए कैमरामैन मुरसलीन अहमद के साथ अली इमरान सैयद, जियो न्यूज़ कराची। और अब गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं OGDCL के हिस्सेस की फरोख्त की। जी हाँ, ये फरोख्त जो हो रही है हिस्सेस की, इस निजकारी पर OGDCL के मुलाजमीन सरापा एहतजाज बने हुए। उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, और न सिर्फ उनके बल्कि कई हल्के ऐसे हैं जो इस निजकारी के अमल पर तहफ़्फ़ुज़ात रखते हैं। इन तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करना विफाक की जिम्मेदारी है, और विफाक को ऐसा करना भी चाहिए। गुज़िश्ता रोज़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने OGDCL की निजकारी के खिलाफ दरख्वास्त पर विफाक, वजारत खजाना, सेक्रेटरी काबीना, निजकारी कमीशनर और मुश्तरका मफदात कौंसिल समेत तमाम फरीक़ैन को नोटिस जारी करते हुए 2 हफ्तों में इस सिलसिले में जवाब भी तलब किया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने बाबर ऐवान की दरख्वास्त पर समाअत की है, और दरख्वास्त गुजार का मौक़िफ़ है कि OGDCL विफाक और सूबों की मुश्तरका प्रॉपर्टी है। विफाक को सूबाई हुकूमतों से मुशावरत किए बगैर कौमी इदारे की निजकारी का फैसला करने का इख्तियार नहीं। अदालत से इस्तदा की गई कि निजकारी कमीशन और OGDCL की निजकारी से रोकने के अहकामात जारी किए जाएं।
یہ احکامات جاری کیے ہیں نجکاری کمیشن کو، یعنی اس پر صوبوں کے بھی تحفظات ہیں، اس پر یہاں پر کام کرنے والے ملازمین کے بھی تحفظات ہیں، اور اس پر یہ بھی تحفظات ہیں کہ جو نجکاری کی جائے گی اس سے جو پیسہ کمایا جائے گا اس کے لیے کہا کہ یہ اسی ادارے کی ترقی کے لیے لگایا جائے گا تاکہ یہاں کے جو مزدور ہیں، محنت کش ہیں، ان کا بھلا ہو۔ مگر یہ بھی بات ہمارے سامنے موجود ہے کہ اس نجکاری سے حاصل کی جانے والی رقم کو مبینہ طور پر پاکستان کے قرضوں کی ادائیگی کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ اسی معاملے پر ہم مزید بات کریں گے اور ہمارے ساتھ موجود ہوں گے محمد زبیر، چیئرمین نجکاری کمیشن۔ بہت شکریہ محمد زبیر صاحب، یہ فرمائیے گا کہ اس بات میں کتنی صداقت ہے کہ او جی ڈی سی ایل کی لیبر یونین کہتی ہے کہ وفاق کے پاس او جی ڈی سی کے 37.5% شیئرز ہیں، جبکہ صوبوں کے پاس بھی 37.5% شیئرز ہیں۔ کیا صوبوں کو ان کا حصہ دے دیا گیا ہے؟ نہیں جی، یہ میرا خیال ہے یہ سچویشن میرا خیال ہے جو امپلائیز یونین ہے او جی ڈی سی کی، یہ صحیح اطلاع نہیں ہے ان کے پاس۔ اس وقت حکومت پاکستان جو فیڈرل حکومت ہے ان کے پاس 74.5% شیئر ہولڈنگ ہے، اور یہ 74.5% شیئر ہولڈنگ میں سے 7.5% جو ہے، یہ 75% آپ کہہ لیں، اس میں سے 7.5% جو ہے اس وقت ڈائیورسٹ کیے جا رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے بعد 67.5% رہ جائیں گے۔ یہ صوبوں کا کتنا حق ہے یا نہیں ہے، اور یہ خاص طور پر 18th امینڈمنٹ کے بعد یہ سپریم کورٹ نے ابھی ڈیسائیڈ کرنا ہے۔ اس وجہ سے سپریم کورٹ نے بالکل اختیار دیا ہے 20 اکتوبر کو جو انہوں نے فیصلہ سنایا کہ ہمیں جو فیڈرل حکومت ہے تھرو پرائیویٹائزیشن کمیشن ان کو اختیار ہے کہ وہ جا کے یہ جو شیئرز ہیں 322 ملین شیئرز جو ہیں اس کو فروخت کر سکتی ہے انٹر اور ڈومیسٹک مارکیٹ میں، اور ہم وہ کر رہے ہیں۔ اچھا زبیر صاحب، یہ بھی فرمائے گا کہ آپ ملازمین کے جو تحفظات ہیں ان کو دور کرنے کے لیے پھر کیا اقدامات کریں گے؟ دیکھیں، ایک تو دیکھیں ان کا ایک کنسرن ہے، تحفظات ہیں، اور وہاں کے جو ملازمین ہیں انہوں نے اس کمپنی کو بنانے میں بہت ان کا بڑا ایک اہم رول رہا ہے۔ پچھلے 20-25 سال میں بہت سے ملازمین ایسے ہیں جو 30 سال سے ہیں اور دن بھر کام کیا، اور جو او جی ڈی سی ایل آج جس مقام پر ہے اس میں ان کی بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے۔ سو ہمیں ان سے بہت ہمدردی ہے، ہمیں ان سے کنسرن ہے، اور ہم نہیں چاہتے کہ ان کے ساتھ کوئی بھی زیادتی ہونی چاہیے۔ اس لیے ہم ان کو یقین دلانا چاہتے ہیں کہ ان کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہوگی۔ یہ جو ٹرانزیکشن ہے، اس ٹرانزیکشن کے نتیجے میں ان کے لیے صرف فائدہ ہے، نقصان نہیں ہے۔ اور فائدہ ایسے ہے کہ ہم یہ جو 2 سٹیجز میں او جی ڈی سی ایل کے شیئرز کو فروخت کر رہے ہیں، یہ پہلے حصے میں انسٹیٹیوشنل انویسٹرز کو کر رہے ہیں، اور دوسرے حصے میں جو 4 سے 6 ہفتے کے بعد کیا جائے گا اس میں ہم اسپیشل پرائز پر، ایک ڈسکاؤنٹڈ پرائز پر او جی ڈی سی ایل کے امپلائیز کو شیئر فروخت کیے جائیں گے، جس کو خرید کے وہ چاہے وہ دوسرے دن بیچ دیں اس سے بھی فائدہ ہوگا، اگر ہولڈ کرنا چاہتے ہیں تو اس سے بھی فائدہ ہوگا۔ اس کے علاوہ ان کا جو کنسرن ہے کہ شاید یہاں مینجمنٹ چینج کی جا رہی ہے، یا یہاں امپلائیز کو نکالا جائے گا، یا یہاں حکومت کے پاس میجورٹی شیئر ہولڈنگ نہیں رہے گی، ایسا کچھ نہیں ہونے جا رہا۔ نہ ہی کسی امپلائی کو نکالا جا رہا ہے، نہ ہی مینجمنٹ چینج کی جا رہی ہے، اور نہ ہی کسی قسم کی کوئی چینج ہے جس کی وجہ سے حکومت پاکستان کا کنٹرول نہیں رہے گا۔ تو تمام ایریاز میں میرا خیال ہے ان کو ہم یقین دلاتے ہیں، اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ پیر کے دن ہم نے ان کو بلایا ہے، انہوں نے ہمیں اپروچ کیا، ہم نے بھی ان کو آج پریس کانفرنس میں نے دعوت دی تھی کہ ہم مل کے بیٹھ کے اور یہ فیصلہ کریں کہ جس میں ہم یقین دلائیں ان کو کہ جی ایسا کچھ بھی نہیں ہونے جا رہا، اور میرا خیال ہے جو بھی ہوگا ان کے مفاد میں ہوگا، ان کا مفاد جو ہے ہمیں عزیز ہے، اور وہ انہوں نے قربانی دی ہے اس انسٹیٹیوشن کے لیے، اور ہمیں ریکگنائز بھی کرنا چاہیے۔ اچھا، آپ اس بات کی ایک بار پھر وضاحت کریں گے کہ 10% حصص فروخت کرنے کا یہ فیصلہ حتمی ہے اور مستقبل میں مزید حصص اس کے فروخت نہیں کیے جائیں گے؟ دیکھیں، مستقبل کا جہاں تک آج اگر آپ میرے سے پوچھیں گے، ہمارا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ یہ ایک ڈیسیشن لیا گیا تھا، اور یہ اس کا ایک پروسیس ہوتا ہے۔ جنوری 2014 میں
جو فیصلہ کیا گیا تھا وہ فیصلہ یہ تھا، جو بورڈ آف ڈائریکٹرز نے فیصلہ کیا تھا کہ جی اس کے شیئر کو فروخت کیا جائے گا، اور اس کے بعد ہم نے اس کے فائنینشیل ایڈوائزرز لگائے، اس کے بعد کک آف میٹنگ کی، اس کے بعد روڈ شوز کیے. سو ایک پروسیس کے تحت یہ چل کے آج جس جگہ ہم کھڑے ہیں یہ تیسرا دن ہے بک بلڈنگ کا. سو آج جو ہم اس کو کلوز کریں گے یا ایک آدھ دن اگر ایکسٹینڈ بھی کرتے ہیں تو اس کے بعد ہمارا کوئی ارادہ نہیں ہے مزید شیئرز کو فروخت کرنے کا. زبیر صاحب اس کی بھی وضاحت کر دیئے کہ اس نجکاری کے بعد کسی قسم کی اس ادارے میں ڈاؤن سائزنگ ہوگی یا نہیں ہوگی؟ جی دیکھیں بالکل اہم سوال ہے اور اس کو ہم بار بار یقین دلا چکے. دیکھیں نجکاری ہوتی کیا ہے؟ نجکاری میں ایک ایسا ایک شیئر ہولڈنگ کو فروخت کیا جاتا ہے جس کی وجہ سے مینجمنٹ چینج ہوتی ہے، اور مینجمنٹ چینج ہونے کے بعد وہ جو بھی فیصلے ہوتی ہے چاہے وہ امپلائیز کے حوالے سے ہوں یا مینجمنٹ کے حوالے سے ہوں، وہ پھر نئی جو پرائیویٹ سیکٹر کی مینجمنٹ ہوتی ہے وہ فیصلے کرتی ہے، وہ ہوتی ہے نجکاری. یہاں کوئی نجکاری ہونے نہیں جا رہی، یہاں ہم مینجمنٹ کو چینج ہی نہیں کر رہے، نہ کوئی پرائیویٹ سیکٹر سے کوئی کمپنی آ رہی ہے جو ٹیک اوور مینجمنٹ کو کرنے جا رہی ہے. سو نجکاری کسی حوالے سے نہیں ہے. شیئرز کو فروخت کرنا کیپٹل مارکیٹ کے تھرو، جس میں تمام پاکستانیز، تمام انسٹیٹیوشنل انویسٹرز اور تمام ڈومیسٹک انویسٹرز حصہ لے سکتے ہیں، جس میں بہت سے لوگوں کو شیئرز فروخت کیے جائیں گے. کوئی ایک میجر شیئر ہولڈر آ کے اس کو نہ مینجمنٹ کنٹرول کرنے کی آزادی ہوگی نہ فیصلہ کرنے کی آزادی ہوگی. تو نجکاری یہ نہیں ہے، اس کو آپ نجکاری کہنا ہی غلط ہے. یہ ایک شیئرز فروخت کیے جا رہے کیپٹل مارکیٹ کے تھرو. بہت شکریہ محمد زبیر صاحب، چیئرمین نجکاری کمیشن ہمارے ساتھ موجود تھے، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نجکاری نہیں ہے اس طرح کی نجکاری کہ کسی کو اس کا کنٹرول دے دیا جائے، اور یہ ایک ایسی پریکٹس ہے جس میں کچھ رقم حاصل کر لی جائے اور اسے ادارے کی بہتری کے لیے حکومت جس طرح سے چاہے ویسے استعمال کرے. بہرحال ہے تو یہ نجکاری، اور اسے آپ کوئی بھی نام دے دیں رہے گی یہ نجکاری. اور پروگرام میں ایک بریک لیں گے. بریک کے بعد بات کریں گے کہ طالبان کا لشکر اسلام کی حمایت کا اعلان خیبر ایجنسی کا محاذ گرم ہو سکتا ہے. اس پر بات ہوگی ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد کچھ بات کر لیتے ہیں طالبان کے حوالے سے، جہاں ایک جانب شمالی وزیرستان میں آپریشن ضرب عض بھی جاری ہے، اور کچھ عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ خیبر ایجنسی میں بھی پاک فوج کی جانب سے آپریشن شروع کیا ہے. آپریشن خیبر 1 دونوں آپریشنز کامیابی کے ساتھ جاری ہیں، اور دہشت گردوں کا قلع خمہ بھی پاک فوج بھرپور طریقے سے کر رہی ہے. لیکن اب جوابی رد عمل بھی سامنے آنا شروع ہو گیا ہے. ہم نے آج دیکھا کہ کالعدم تحریک طالبان کی جانب سے خیبر ایجنسی میں فوجی کارروائی کے خلاف اب یہ کہا گیا ہے کہ لشکر اسلام جو کہ وہاں پر موجود جہادی گروپ ہے اس کی بھی اور دیگر دہشت گرد گروپوں کی مکمل اور بھرپور حمایت کی جائے گی. جو بیان آج کالعدم تحریک طالبان پاکستان کی جانب سے جاری کیا گیا ہے اس میں کہا گیا ہے کہ تحریک طالبان اب خیبر ایجنسی میں فورسز کے خلاف جنگ بھی لڑے گی، اور وہاں کی جو شدت پسند تنظیم ہے لشکر اسلام اس کے ساتھ بھی بھرپور تعاون کرے گی. اور اپنے اس بیان میں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ایک اور دن کے بعد وہ ایک اہم اعلان مزید بھی کرنے جا رہے ہیں. طالبان کے مطابق کچھ مشاہدین ایسے ہیں جو کہ تشکیل تک پہنچ چکے ہیں، جبکہ عملی طور پر کام بھی شروع کر چکے ہیں. ایک بڑی ڈیولپمنٹ اسے قرار دیا جا سکتا ہے ایک ایسی صورتحال میں جب ایک جانب شمالی وزیرستان میں بھی اور خیبر ایجنسی کے اندر بھی آپریشن بھرپور طریقے سے جاری ہے. جی ہاں، اور اسی پر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ ہیں محمود جان بابر، بیورو چیف جیو نیوز پشاور. محمود جان صاحب بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ ہیں. اور جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ خیبر ایجنسی متصل ہے پشاور سے، اور یہاں پر اب یہ تھریٹ موجود ہے. بتائیں گے کہ جو آپریشن جاری ہے وہاں پر فوجی آپریشن، اس کے نتیجے میں لشکر اسلام کو یہاں پر کتنا نقصان پہنچ چکا ہے اور اس کی اس وقت کیا پوزیشن ہے؟ جی دیکھیں مسعود، جب ہم یہ بات کر رہے ہیں تو اس وقت بھی باڑہ اور اس کے ارد گرد کے جو علاقے ہیں جو کہ خیبر ایجنسی کی مین تحصیل ہے تو اس میں بمباری جاری ہے، اور اس وقت فضائی کارروائی جو بھی وہاں ہو رہی ہے، نشانہ بنایا جا رہا ہے ان لوگوں کو. اس کے علاوہ توپ خانے سے بھی وہاں پہ بمباری کی جا رہی ہے. یہ یقینی بات ہے کہ وہاں پہ ابھی زمینی فورسز نہیں ہیں، کیونکہ کم از کم نقصان کا وہ کیا جا رہا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ نقصان بھی کم ہو اور وہاں پہ زیادہ کامیابی بھی حاصل کی جائے. لیکن جیسا کہ آج کے اس بیان کو زیادہ اہم سمجھا جا رہا ہے تو مسعود میں تھوڑا سا اپنے ناظرین کی معلومات کے لیے یہ بتا دوں کہ جس تحریک طالبان کی بات آپ کر رہے ہیں اور ہم آج اس پہ بات کر رہے ہیں تو اس وقت وہ 5 مختلف حصوں میں وہ تقسیم ہو چکی ہے، اور اب اس کی
यकीनी तौर पे इस वक्त उसकी वो हालत नहीं कि वो कहीं जाके कोई इतनी बड़ी उसकी हैसियत को समझा जाए कि जैसे कि वो कुछ भी करने की पोजीशन में हो। तो आज भी जिन लोगों ने इनकी हिमायत की है लश्कर इस्लाम की, तो वो ग्रुप है जो कि शुमाली वजीरिस्तान से निकल के ऑपरेशन के नतीजे में वहां से निकल के बाड़ा में आया था और इस इलाके में आया था और यहाँ पे उन्होंने पनाह लेने की कोशिश की थी। इनके खिलाफ जब यहाँ पे ऑपरेशन शुरू हुआ और इन्होंने देखा कि वो खुद तो शायद मुकाबला करने की पोजीशन में नहीं, लेकिन लश्कर इस्लाम शायद इस वक्त हुकूमत और इसकी फोर्सेस को कुछ नुकसान पहुंचाने की पोजीशन में हो ताकि ये लोग अपने नुकसान को किसी भी तरीके से कम कर सकें। तो इसलिए ये अंदाजा है कि आज इन्होंने ये ऐलान इसलिए किया कि लश्कर इस्लाम को सपोर्ट देंगे तो खुद भी बचेंगे और लश्कर इस्लाम भी बचेगी और हुकूमत इस बात पे मजबूर होगी कि वो इस ऑपरेशन को किसी भी तरीके से बंद करे ताकि इनके खिलाफ ये जो कार्रवाइयां हो रही हैं, क्योंकि वो इस वक्त एक मुनज़्ज़म शक्ल में वहां नजर नहीं आ रहे। मसूद देखें कि ये जो आज तालिबान खैबर एजेंसी में मौजूद हैं, इसके अलावा ये 4 शक्लों में मुख्तलिफ जगहों पर तकसीम हो चुके हैं, जिससे ये बात वाज़ेह है। अब देखें कि कुछ तालिबान जनूबी वजीरिस्तान में मौजूद हैं, इसके अलावा एक इनकी बड़ी शक्ल आपको जमातुल अहरार की सूरत में मुमंद एजेंसी में नजर आती है। एक जिंदुल्ला है जो कि एक ऐसा ग्रुप है जो कि आजकल जो बड़ी कार्रवाइयां हो रही हैं, खसूसन वाघा बॉर्डर पे जो कार्रवाई हुई तो उसकी जिम्मेदारियां कबूल कर रही हैं, एक ग्रुप ये निकला। इसके अलावा जो पंजाबी तालिबान समझे जाते थे, जिनका सरबराह असमतुल्लाह माविया को समझा जाता था, तो उन्होंने ऐलान किया था कि वो अब मजीद खूनरेजी नहीं करेंगे और वो जाके तबलीग का काम करेंगे। तो ये 5 शक्लों में जो इस वक्त नजर आ रही है, तो ये जो आखिरी शक्ल जो कि खैबर वन के ऑपरेशन के नतीजे में शायद परेशान भी हैं और इसलिए इन्होंने आज लश्कर इस्लाम का साथ देने का वादा किया है। इनके सरबराह मुल्ला फजलुल्लाह हैं और मुल्ला फजलुल्लाह के साथ इस वक्त ये अंदाजा है कि उनके पास जो तालिबान मौजूद हैं सिर्फ वो तालिबान हैं जिनका ताल्लुक सवात से है या कुछ इर्द गिर्द के इलाकों से जो कि उनको मानते हैं। तो इसलिए इस पेशरफ्त को ज्यादा अहम यहाँ पे नहीं समझा जा रहा, क्योंकि जो ज्यादा मेन फोर्स है वो बाकी इलाकों में तकसीम है और इनके बारे में ये अंदाजा है कि ये शायद 2 या 250 के करीब जो लोग हैं तो वो मंगलबाग को शायद सपोर्ट दे पाएं। और इस वक्त जो मज़ाहमत भी किसी हद तक नजर आ रही है, स्पिन कबर का इलाका है जो कि लश्कर इस्लाम के सिपा कबीले का इनका आबाई इलाका है, तो वहां पर यह मज़ाहमत भी अगर कुछ फोर्सेस को किसी हद तक हो रही है, तो इसलिए इन तालिबान की भी मौजूदगी के बारे में ये अंदाजा है कि शायद वो वहां पे उनको ज्वाइन करें। अच्छा महमूद जान साहब, ये आपसे जानना चाहेंगे कि अब तहरीक तालिबान पाकिस्तान से लश्कर इस्लाम की हिमायत का ऐलान जो किया गया है, कितना उनको सपोर्ट कर सकेंगे ये वहां पर? देखिए, मैंने आपको बताया ना कि इस वक्त ये जो खुद सपोर्ट करने की पोजीशन में इसलिए नहीं है कि इनकी अपनी तकसीम दर तकसीम के अमल ने इनको अब शायद इस काबिल नहीं छोड़ा कि आप उसे तहरीक तालिबान पाकिस्तान को एक बड़ी शक्ल में देख सकें। तो ये मुख्तलिफ उनके पॉकेट्स में जो ग्रुप्स मौजूद हैं, तो ये एक ग्रुप ने किया है। यकीनन जो तहरीक तालिबान के अमीर हैं मुल्ला फजलुल्लाह, वो इस ग्रुप के सरबराह हैं, लेकिन आप देखें कि ये जो 4 मुख्तलिफ और तंजीमें इनसे निकली हैं और उन्होंने जाके अपने तौर पे काम शुरू किया है, तो इसने यकीनी तौर पे इनको कमजोर किया है। और यही कमजोरी को बचाने के लिए, यानी इसको अपने आप को बचाने के लिए ये अंदाजा लगाया जा रहा है कि इन्होंने लश्कर इस्लाम का सहारा शायद लेने की कोशिश की है कि लश्कर इस्लाम लड़ेगी, साथ में ये भी मदद देंगे तो हुकूमत को किसी भी तरीके से प्रेशराइज करके इन ऑपरेशन से रोका जा सकेगा। लेकिन इस वक्त जो यहाँ पे एक फिजा है, उस फिजा के तहत ये बात यहाँ पे कंफर्म है कि शुमाली वजीरिस्तान का ऑपरेशन उसे अगर कामयाब कहा जा रहा है और काफी बड़ा इलाका खाली कर दिया गया है, तो खैबर वन भी काफी हद तक कामयाब नजर आ रहा है, क्योंकि इस पेशावर और इर्द गिर्द के इलाकों में जो कार्रवाइयां हो रही थी, उन कार्रवाइयों में काफी हद तक कमी आई है। और पुलिस ने इस बात को कंफर्म किया है कि बहुत सारे ऐसे जराइम जो कि खैबर एजेंसी की वजह से पेशावर और इर्द गिर्द के इलाकों में होते थे, उनमें काफी हद तक कमी आई है, जिसमें खसूसन बत्ता है, अगवा है और इसके अलावा जो बड़े वो जराइम दहशतगर्दी के। तो इसलिए यहाँ पर किसी हद तक अगर सुकून आया है तो इसको इन्हीं ऑपरेशन की वजह समझा जा रहा है। तो महमूद जान बाबर साहब, हम ये समझ सकते हैं कि अब कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान और जो दूसरी तंजीम है लश्कर इस्लाम, इसके दरमियान जो ये एक इत्तेहाद की फिजा कायम हुई है, ये भी ऑपरेशन को कामयाबी से नहीं रोक सकती और यहाँ पर अब कामयाबी हासिल होगी और अमन कायम होकर रहेगा। देखें, एक बात तो है ना कि स्ट्रेटेजी अब की बदली हुई है।
اب ان کو شاید ٹارگٹس اتنے بڑے نہیں مل رہے. جن علاقوں میں آپریشن ہو رہا ہے تو پہلے ان علاقوں میں جو فورسز ہوتی تھیں تو وہاں پہ وہ کسی قلعے میں موجود ہوتے تھے, کسی پوسٹ پہ موجود ہوتے تھے, تو ان کو وہ جا کے اس کے یعنی رد عمل کے طور پہ اس کو نشانہ بناتے تھے. پشاور میں آ کے ان لوگوں کو یہاں پہ نشانہ بناتے تھے. لیکن اب شاید جو آپریشن کیا جا رہا ہے تو اس کی حکمت عملی شاید پہلے کے مقابلے میں زیادہ بہتر ہے. اس لیے ابھی تک ہمیں دیکھنے کو نہیں ملا کہ خیبر ایجنسی میں جو لوگ رد عمل کر رہے ہیں تو ان کی جانب سے کوئی بڑی کارروائی کی گئی ہو تاکہ فورسز کو مجبور کیا جا سکے. یا پشاور میں ایسی کوئی بڑی کارروائی خوش قسمتی سے ابھی تک نہیں ہو پائی جس کی وجہ سے یہ کہا جا سکے کہ یہ اس پوزیشن میں ہیں کہ یہ فورسز کو کسی بھی طریقے سے روک سکیں. اور اب دیکھیں کہ لشکر اسلام کے جو امیر ہیں تو ان کے بارے میں بھی یہ اندازہ ہے کہ وہ خود بھی شاید پاکستان میں موجود نہیں, اور وہ افغانستان کی سرحد پار جو اس خیبر ایجنسی کے ساتھ لگنے والا ان کا صوبہ ہے ننگرہار, شاید وہ وہاں پہ کسی جگہ پہ موجود ہیں. تو وہ خود بھی جب قیادت بھی یہاں پر موجود نہیں ہو اور جو کہ آپ کی فورس ہو جیسے کہ پہلے کی یہ مزاحمتی فورسز ہوا کرتی تھی تو یہ ان کا اتحاد ہی ہوتا تھا جو کہ انہیں ان قسم کی کارروائیوں سے بچاتا تھا. لیکن اب وہ اتحاد شاید کہیں بہت زیادہ نظر نہیں آ رہا, جس کی وجہ سے ان کا موٹیویشن کا لیول بھی کافی ڈاؤن ہے اور وہ ڈی مورلائز لگ رہے ہیں. اس سے ان کا مورال اس وقت کافی کم لگ رہا ہے, جس کی وجہ سے یہ اندازہ ہے کہ یہ جتنی بھی آپریشن ہیں تو شاید اس کی حکمت عملی بہتر ہے پہلے کے مقابلے میں. اس سے پہلے جتنے بھی آپریشنز ہوتے رہے اس کا رد عمل بھی ہوتا رہا اور اس میں بڑے بڑے نقصانات بھی ہوتے رہے, لیکن اب تک جو نہیں ہوا تو اس کے بارے میں یہی اندازہ لگایا جا رہا ہے. بہت شکریہ محمود جان بابر صاحب, بیورو چیف پشاور جیو ہمارے ساتھ موجود تھے اور بڑی اہم باتیں بتا رہے تھے کہ آپریشن کامیاب ہو رہا ہے اور بہتری کی گنجائش ہے. اور اب جو انہوں نے ننگرہار صوبے کی بات کی ہے جہاں پر کالعدم تحریک طالبان کی قیادت موجود ہو سکتی ہے, تو وہاں پر اب افغان گورنمنٹ کے لیے بڑی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہاں پر ان کو کنٹرول کرنا چاہیے, وہاں پر کیوں نہ کارروائی کرنی چاہیے اگر اس پورے ریجن میں آپ کو شدت پسندی اور اس طرح کی چیزوں کو روکنا ہے. اور جہاں ایک جانب جو آج بیان جاری کیا گیا تھا کالعدم تحریک طالبان کی جانب سے جس میں انہوں نے لشکر اسلام کی حمایت کا اعلان بھی کیا, اس کے ساتھ ایک اور اعلان بھی کیا گیا تھا کہ اب ان کے نئے ترجمان جو کہ پہلے شاہد اللہ شاہد تھے ان کی معزولی کے بعد اب نئے ترجمان محمد خراسانی ہوں گے. تحریک طالبان نے آخر ان خبروں کی تصدیق کر دی ہے کہ اس نے اپنے ترجمان شاہد اللہ شاہد کو معزول کر دیا ہے. نئے ترجمان محمد خراسانی کی تقرری کر دی گئی ہے. آج جو بیان جاری کیا گیا تھا اب اس کے بعد محمد خراسانی تحریک کے نئے ترجمان کہلائیں گے, یہ اس اعلامیے میں کہا گیا ہے. اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے, آپ سے اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ.